अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज तलस्मात कदीमी चैनल में आप लोगों को एक बार फिर मैं खुशामदीद कहता हूँ। आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त अमल ख़ास कर अमलियात के बारे में है। अमलियात का हिसार, अमलियात में हिफाजत का हिसार, काला जादू से हिफाजत का हिसार, जिन्नात शयातीन से हिफाजत का हिसार, हर उस अमल का हिसार जिसमें आपको ख़तरा हो। प्यारे दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि अमलियात में हिसार क्यों ज़रूरी होता है, अमलियात में इजाज़त क्यों ज़रूरी होता है। इजाज़त पर तो मैं हफ्ते में 1-2 बार लाजमी वीडियो बनाता हूँ, लेकिन आज का ये बेहतरीन वीडियो लास्ट तक, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में मैंने बेहतरीन मालूमात शेयर किए हैं आपके लिए, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। प्यारे दोस्तों, जब भी किसी शख्स पर जादू होता है, बंदिश होता है, रुज्जत पड़ जाती है, जिन्नात का अटैक हो जाता है, तो उसको क्या करना चाहिए। और ख़ास कर वो दोस्त, वो बहन भाई जो अमलियात करते हों, जो अमलियात से वाबस्ता हों, जो आमिलीन हज़रात हो, उन्हें क्या करना चाहिए। सबसे पहले जब आप लोगों पर जादू का असरात हो, जिन्नात का असरात हो, आशिक जिन्नात हमला कर दे, या ऐसे वो जिन्नात हमला कर दे जो काला जादू में मुसलत किए गए हों, या वो शख्स जिस पर जिन्नात के दौरे आते हों, या वो शख्स जिसके दिमाग पर जिन्नात काबिज़ हो, वो जिन्नात चाहे जादू की वजह से हो या मुसलत किए गए हों, या वो जिन्नात कुदरती तौर पर मुसलत हुए हों, या वो जिन्नात जिन्हें आपने नुकसान दिया हो मुख्तलिफ़ सूरतों में, वो जिन्नात आप पर हमलावर हो और वही जिन्नात आप पर बार बार जादू और बंदिश लगाते हों, उन जिन्नात या उन जादू के बारे में क्या करना चाहिए। सबसे पहले प्यारे दोस्तों, हमें ये देखना चाहिए कि हम पर क्या मुसलत हुआ है। हम पर जिन्नात मुसलत हुए हैं, या शयातीन मुसलत हुए हैं, या हमजाद चुड़ैल या परी मुसलत हुई है, या नज़र-ए-बद लगी है। दोस्तों, हर असरात का, हर अमल का अपनी खासियत होते हैं, हर अमल का अलग वार होता है, हर अमल का अलग तरीक़ेकार होता है, लेकिन इलाज सबका एक ही तरीके से होता है। इलाज आपने मजबूत तरीके से करना है, कमज़ोर तरीके से आपने इलाज जारी नहीं रखना, क्योंकि जिन्नात जब आप पर हमलावर हो, अगर आप कमज़ोर हों किसी भी लिहाज से, तो वो इतना सख्त हमला करते हैं, इतना शदीद हमला करते हैं कि उसके बाद आपके अवसान ख़ता हो जाएंगे। जिन्नात के मामलात में, जादू के मामलात में आपने हमेशा मजबूत रहना है, वो चाहे अमल के हिसाब से हो या असाबी दिमागी हिसाब से हो। इरादे आपके बहुत ज़्यादा मजबूत और ताकतवर होनी चाहिए। अब करना क्या चाहिए। सबसे पहले आपने ये देखना होगा आपको कि बामौकिल अमल का इख्तियार करना होगा। बामौकिल अमल सारे हैं, लेकिन कुछ ऐसे अमलियात हैं, ऐसे मामूलात व अमल हैं जो बामौकिल होते हैं, जो ज़्यादा एनर्जी और ताकत रखते हैं। जिस तरह आप लोगों ने आयत कुर्सी का नाम सुना होगा, आयत कुर्सी का अमल किया होगा, वो ज़्यादा मजबूत रहता है आम अमलियात के मैदान में। काला जादू के तोड़ में, दूसरे अमलियात में अगर आप पर जादू हुआ हो या आप पर बंदिश व जिन्नात मुसलत हुए हों, तो आयत कुर्सी बहुत ज़्यादा मजबूत रहता है। इसी तरह दुरूद शरीफ फिर इतना ताकतवर और बेहतरीन अमल है जादू के बारे में, जिन्नात के बारे में, हमजाद व परी के बारे में, कि बहुत ज़्यादा ताकत रखता है। चारकुल भी इसी तरह मजबूत काम करता है। इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये भी बहुत मजबूत काम करता है। बहुत से ऐसे अमल है जिससे आप इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हो।
لیکن ان عملیات سے استفادہ کیسے حاصل کیا جاتا ہے؟ ان عملیات کو آپ نے کم سے کم 120 یا 220 کے تعداد میں آپ کو رکھنا ہوگا، مضبوط پکڑنا ہوگا اس کو۔ اس وقت تک مضبوط پکڑنا ہوگا جب تک آپ پہ جو عمل ہوا ہے یہ مستقلاً اور مضبوط طریقے سے ختم ہو جائے۔ اس کے بعد آپ اس عمل کو چاہے چھوڑ بھی سکتے ہو یا اس عمل کو آپ جاری بھی رکھ سکتے ہو۔ اگر آپ عملیات کرتے ہو، آپ کو اسی طرح کا مضبوط ورد کی ضرورت ہے، آپ نے اسی طرح مضبوط عمل، وظیفہ اور ورد ہی کرنی ہے۔ پیارے دوستوں، عملیات میں اگر آپ دوسرے عمل چلاتے ہو، فرض کریں اگر آپ یا لطیف یا ودود پڑھتے ہو تو اس کے ساتھ آپ نے آیت کرسی ضرور پڑھنی ہے، اپنے حفاظت کے لیے، رجتوں سے حفاظت کے لیے، جنات سے حفاظت کے لیے، کیونکہ ہر عامل پر جنات بھی اٹیک کرتے ہیں، اکثر عاملین پر جنات بھی بندشیں لگاتی ہیں۔ وہ جنات جب آپ لوگوں کے علاج کرتے ہو، اس کے ساتھ جو جنات آتے ہیں وہ جادو بھی کرتے ہیں، شیاطین اسی طرح جادو بھی کرتے ہیں، حمزات بھی جادو کرتے ہیں، تو آپ نے اپنا حفاظت اس طریقے سے کرنی ہے۔ دوستوں، حصار کیوں ضروری ہوتا ہے؟ حصار اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ حصار جب آپ اپنے لیے بنواتے ہو، آپ چلہ کشی کرتے ہو تو آپ کے لیے پھر حصار کی ضرورت نہیں پڑتی۔ آپ جہاں بھی جاتے ہو وہاں آپ ذکر و اذکار اپنا کر سکتے ہو، آپ جہاں بھی جاتے ہو آپ اپنے معمولات آسان طریقے سے کرتے ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ اجازت اور حصار ایک ہی ہے۔ آپ کے لیے جو ورد مختص کیا جاتا ہے، آپ کے لیے جو عمل مختص کیا جاتا ہے، وہ عمل آپ کے حصار میں بھی ڈالا جاتا ہے، جس سے اس عمل کے ذریعے آپ کو حصار میں لایا جاتا ہے، جو بہت ہی بہترین اور زبردست کام کرتا ہے۔ اگر آپ آیت کرسی کا عامل بننا چاہتے ہو تو آیت کرسی آپ کے حصار میں ہی ڈال دی جاتی ہے، جو آپ کے لیے بہترین اور زبردست کام کرتا ہے۔ وہ آپ کا تعویذ بھی رہے گا، وہ آپ کا حفاظت اور حصار بھی رہے گا۔ یہ عمل جو آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے، یہ حصار جو آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے، یہ حصار بھی عملیات کا اجازت نامہ بھی ہے، یہ حصار عملیات کا سلسلہ بھی ہے۔ اس میں آپ لوگوں کو سائٹ پر الحی القیوم یا حی یا قیوم دکھائی دے رہا ہوگا۔ یہ حصار بھی یا حی یا قیوم کا ہے، اور یہ اندر جو طلسم لکھا گیا ہے یہ بھی یا حی یا قیوم کے موکلین کا ہی طلسم ہے۔ پیارے دوستوں، جب تک آپ کے پاس کمپلیٹ اور مکمل حصار نہ ہو اس وقت تک آپ عملیات مت کیجیے گا۔ اگر آپ عملیات کرتے ہو، آپ کے پاس لوگ آتے ہوں، آپ خلق خدا کا خدمت کرتے ہوں، تو آپ اپنے لیے ایک حصار ضرور بنوائیے گا جس سے آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رہ سکو، اور ایسا حصار اپنے لیے بنوائے گا کہ جو عمل آپ کرتے ہو، جو سلسلہ آپ چلاتے ہو، جو ورد آپ کرتے ہو، وہ ورد آپ کے حصار میں ہی کام کرتا رہے۔ اس کا طاقت بہت بہترین ہوتا ہے، اس کا نظام بہت بہترین ہوتا ہے عام عاملین کے اعتبار سے۔ عام عامل میں اور باحصار عامل میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے۔ پیارے دوستوں، عام عامل کا کام اتنا مضبوط نہیں ہوتا جتنا ایک باحصار عامل کا کام مضبوط ہوتا ہے۔ اس کی وجہ بنیاد ہوتی ہے۔ جب ایک پلازے کی یا ایک گھر کا بنیاد مضبوط ہو، بہتر ہو، تو وہ گھر اور وہ پلازا یا وہ دیوار مضبوط رہتا ہے۔ جب آپ کا بنیاد ہی کمزور ہو تو آپ کا پورا سٹرکچر اور نظام ہی کمزور رہے گا۔ تو کوشش کیجیے گا کہ اپنے لیے ایک بہترین سے بہترین حصار بنوائیے گا تاکہ وہ آپ کا حفاظت بھی کرے اور آپ کا سسٹم بھی اسی سے چلتا رہے۔ پیارے دوستوں، اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسا لگا، خصوصاً وہ دوست، وہ بہن بھائی جو لائیو کام کروانا چاہتے ہو، وہ کسی بھی ٹائم ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایک ہفتے کے لیے میں سفر پہ گیا تھا جس سے میں چینل کو خاص وقت نہیں دے سکا۔ میرا سفر کراچی کی طرف تھا، تو میں کراچی کی طرف گیا ہوا تھا اپنے دوستوں سے، اپنے مریدین اور اپنے شاگردوں سے ملنے کے لیے۔
تو انشاءاللہ ابھی پھر ویڈیو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا, ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا. ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.